जज़ाक अल्लाह खैर। अफरोज़ा वजी बहुत मेहनत के साथ बनाए। हाँ, सिदरतुल मुंतहा में पहुँचने के बाद में क्या हुआ था बोले तो वहाँ पर जिब्राइल अमीन क्या बोलते मालूम है कि आगे मैं नहीं सफर कर सकता, यहाँ से आपको अकेले जाना है। तो वहां पर सूरह नजम में पता चलता है कि आंखों ने उनको फिर से देखा बोलकर वो डिस्क्रिप्शन वहां पर मिलता है। तो जिब्राइल अमीन कैसे थे? जिब्राइल अमीन को 2 मरतबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरी लाइफ में 2 मरतबा उनको अपनी असली हालत में यानी ट्रू जो उनका अक्सर वो डिफरेंट जो है ना तहिया कल्बी के यानी फॉर्म में आया करते थे, डिफरेंट डिफरेंट हुलिये में लेकर आते थे, लेकिन जो है ना 2 असल शक्ल में जब हज़रत जिब्राइल अमीन की 2 मरतबा देखे थे। एक मरतबा स्टार्टिंग इनिशियल जो वही नाज़िल हुई थी, देखिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जा रहे थे घर की तरफ, तो पहाड़ पूरा मैं वहाँ पर बताई थी आप लोगों को कि पूरा और आसमान ढक गए थे, सुभान अल्लाह। फिर ऐसे 600 पड़े, सुभान अल्लाह। तो बहरहाल वहां पे सिदरतुल मुंतहा के पास में भी जिब्राइल अमीन को अल्लाह सुभान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा, तो उनके बारे में पूरा उनका डिस्क्रिप्शन देखे कैसे थे, उन्होंने डिस्क्राइब ये किया है। मुख्तलिफ अहादीस में जिब्राइल अमीन की जो है ना डिस्क्रिप्शन बताया गया है। बहुत ही जलील व क़दर साहब जो है ना वो फरिश्ते हैं, और उन पर भी हमको एज ए फरिश्ता ईमान लाना है। यहूदियों की अगर आप देखें तो वो लोग जो है ना हज़रत जिब्राइल को बहुत मायूब, और उनके ताल्लुक से है कि आप इंशाल्लाह देखें, कुरान में आप भी पढ़े होंगे कि उसमें अल्लाह ताला ने बताया है कि जो अल्लाह पर रसूल पर ईमान लाते हैं उसे जिब्राइल यानी फरिश्तों के साथ भी बग़्ज़ नहीं रखना है। तो जिब्राइल अमीन के पर भी हमको जो है ना ईमान लाना है, और उनके ताल्लुक से ये मालूम होना चाहिए कि वो जलील व क़दर फरिश्ते हैं, और जो है ना वो अल्लाह के हुक्म से जो है ना पैगाम पहुंचाने वाले हैं, और वो कभी भी कोई रद्द-बदल अपनी तरफ से नहीं करते। कोई भी चेंजेस उनके भी सेल्फ लिमिटेशंस है। वो लिमिटेशंस एक ये भी है कि वो वहां पर जाने के बाद में सिदरतुल मुंतहा के बाद में आप हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बोलते हैं कि अब आप यहाँ से अकेले आगे जाइए, अकेले आगे जाइए, क्योंकि यहाँ से मुझे भी आगे जाने की इजाजत नहीं है। और उसके बाद में वो फरमाते हैं कि अगर मैं इसके आगे अगर कदम रखूंगा तो फिर मेरे पर जो है ना जल जाएंगे। यानी आप जिब्राइल अमीन के भी कुछ लिमिटेशंस हैं। कुछ लोग एक्सट्रीम में जाकर जो है ना फरिश्तों को भी नौज़बिल्ला जो है ना इबादत में शुमार कर लेते जाते हैं। तो यकीन रखना है, लेकिन एक लिमिट के साथ जो इस्लामी हुदूद में हमको उनके साथ मिलते हैं। यानी फरिश्तों को भी गैब का इल्म नहीं है, फरिश्तों के भी वही हुक्म है, वो हुक्म वही बजा ला सकते हैं जो अल्लाह ताला ने उनको दिए हैं, और वो कुछ लिमिटेशंस है वो उसको क्रॉस नहीं कर सकते। जो अल्लाह ताला ने उनको जितनी काबिलियत दी है उतनी ही काबिलियत है, ना वो एक्स्ट्रा अपनी तरफ से कोई काम कर सकते हैं। ठीक, ये कुछ अकायद हैं जो हमारे ईमान में शामिल होना चाहिए, ना एक्सट्रीमिज्म में जाना चाहिए, ना ही उनको गलत समझना चाहिए। और उसके बाद में यहाँ पर ये जो डिस्क्रिप्शन है वहां पर एक उनको भी देखे थे, और एक फरिश्ते को उन्होंने देखे थे, जो फरिश्ता मालिक कहा जाता है, जो कि दारोगा है, यानी क्या बोलेंगे गार्डियन है वहां पर जहन्नुम का। और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि यानी वो मुस्कुरा नहीं रहा था, तो हम समझ सकते हैं कि वो उसको वो फरिश्ते की तख्लीक इस तरीके से किए गया है कि सख्ती से साथ बनाई गई है कि उसके अंदर रहम और शफकत का मामला नहीं रखा गया, क्योंकि वो फिर जो है ना उनको वो सख्ती के काम लेने का अल्लाह का हुक्म था। और सेकंड बात ये भी समझ में आती है कि मतलब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुलाकात जिस पे भी हुई वो लोग मुस्कुरा रहे थे, यानी एक्सेप्शनल से हमको इसका भी अंदाजा होता है। सिदरतुल मुंतहा का हमने डिटेल में पढ़ लिया, बैतुल मामूर का मैंने आपको डिटेल में बता दिया है, शॉर्ट में जो भी समझा सकते थे उतना हो गया है, और बैतुल मामूर हो गया और सिदरतुल मुंतहा का डिस्क्रिप्शन हो चुका है। और उसके बाद में कुछ चीजें याद रखनी चाहिए कि कुछ सवालात हमारे दिमाग में आ सकते हैं कि क्या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह सुब्हानहू तआला को बनिफ्स नफीस देखा क्या, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने डायरेक्टली अपनी आंखों से देखा है? तो इसका जवाब ये है कि अल्लाह कुरान में भी इसका जवाब आता है कि आंखें उसे ला युद्रिकुल अब्सार, एक आयत है कुरान में कि अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि यानी के बंदे के यानी तुम्हारी आंखें
उसे नहीं देख सकती, इदराक से है, युद्रिकु यानी इदराक से है, नहीं देख सकती। और एक जगह फरमाते हैं, कुछ सहाबी सवाल करते हैं हज़रत आयशा से कि क्या अल्लाह सुब्हानहू व तआला को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा है? तो हज़रत आयशा फरमाती हैं कि वो तो एक नूर है, वो तो एक नूर है और वो एक ऐसी रोशनी है जो इंसान नहीं देख सकता। फिर यही आयत की वो रेफरेंस भी कोट करते हैं कि क्या तुमने कुरान की ये आयत नहीं पढ़ी कि अल्लाह को यानी वो नहीं हो सकता। और सीरत यानी अगर आप दूसरे वाक़ये से इस चीज़ को समझना चाहें तो फिर हमको वो कोहे तूर का वाक़या याद रखना चाहिए कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने एक मुतालिबा किया था कि अल्लाह मैं देखना चाहता हूँ, और कुछ साथियों को भी लेके, तो एक बिजली की कड़की अल्लाह सुब्हानहू तआला के अर्श की एक रोशनी ऐसी छाई कि जो है ना सारे लोग जो है ना खत्म हो गए थे, और वो पहाड़ भी जो है ना रेजा ये हो गया था। तो बहरहाल बोलने का मतलब ये है कि जब भी वाक़ये का मेराज के वाक़ये का जिक्र आया तो याद रखना चाहिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं देखा है। एक रोशनी का, एक नूर का पर्दा हायल था और वो जो है ना दोनों के, अल्लाह के और रसूल के बीच में देखा गया था। तो बैतुल मामूर, जिब्राइल अमीन और सिदरतुल मुंतहा, ये मेजर साइंस ऑफ अल्लाह वहां पर दिखाई गई थी। और कुछ तोहफे तहाइफ दिए गए थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिराज के मौके पर। उसमें से एक जो तोहफा है, बेहतरीन तोहफा, वो है सूरह बकरा की आखिरी आयतें, और एक तोहफा है आयतुल कुर्सी। ठीक, और इसके बारे में अगर आप इसके ये देखें तो Allah subhanahu wa ta'ala has promised whoever worship Allah from his ummah without doing shirk will be forgiven and caused to enter Jannah। तो ये एक खुशखबरी दी गई थी अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कि जो भी अल्लाह सुब्हानहू व तआला पर ईमान लाएंगे और शिर्क से बचेंगे और गुनाहों से बचेंगे तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला उनको जन्नत में दाखिल करेगा। और जो है ना सेकंड जो थी वो आयत जो नसीब हुई थी यानी मिराज पे तोहफे के तौर पे दी गई थी, वो थी सूरह बकरा की आखिरी 2 आयतें। और जो नेक्स्ट गिफ्ट मिला था, मिराज पर बुलाकर दिया गया था, वो ये था कि 5 वक्त की नमाजें। ये पूरी डिटेल में हम समझते हैं कि इसके वर्च्यूज क्या-क्या हैं। कि ये जो सूरह बकरा है, इसके बारे में हम सबको वो कॉमन हदीस पता है कि जिस घर में सूरह आल इमरान और सूरह बकरा पढ़ी जाती है, फिर वहां पर शैतान नहीं आता। ये बात हम बहुत दिन से मैं डिस्कस करना ही चाह रही थी कि आजकल के जो हालात है, नजर, टोका यानी हसद, इन हालात में शैतान वसवसे डालकर जो है ना बहुत सारे शिरकिया कामों पर उकसाता है हम सब लोगों को। और बहुत सारे मामले और चीजें भी सामने आ रही हैं फीडबैक्स में भी। तो इस वक्त में अल्हम्दुलिल्लाह कुछ लोग इस पर अमल भी कर रहे हैं और उसके बेनिफिट्स भी हासिल कर रहे हैं, सुभान अल्लाह। तो हम लोग भी सूरह बकरा को इस चीज का हिस्सा बना लें और इंशाल्लाह जितना हो सके उतना हिस्सा, ऐसा तो रोज एक जो है ना एक मर्तबा सूरह बकरा पढ़ने की कोशिश करनी चाहिए, लेकिन क्योंकि अगर हमारे पास वक्त की कमी है और स्पीड में कमी है तो कुछ आयतों का कुछ हिस्सा तो कंपलसरी अपने डेली रूटीन में सूरह बकरा का रखना ही रखना है। चाहे आप आधा पारा पढ़ लें, पाव पारा पढ़ लें, लेकिन सूरह बकरा जिस घर में पढ़ी जाती है वहां पर ब्लैक मैजिक नहीं होता और नजरे बद से भी हिफाजत हो जाती है। बेहतरीन तावीज जो हदीस और कुरान से खुद हमको मिलती है। ठीक, ये तो एक अदर देन ये आज के मिराज के इसके ताल्लुक से थी, लेकिन जो तोहफा दिया गया था उसकी तरफ आते हैं तो यहाँ पर पता चलता है कि और हदीस भी इन आयतों के बारे में मिलती है कि ये अर्श के खजानों में से, यानी अल्लाह के पास कोई बड़े बड़े खजाने भी हैं, सुभान अल्लाह। तो अर्श के खजानों में से जो है ना ये 2 आयतें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दी गई थी कि ये अल्लाह की ब्लेसिंग्स में से है और ये शैतान से हिफाजत फरमाती हैं। और ये कोई भी दवा और चीजों में बनिस्बत नफ्सी असर नहीं रहता, लेकिन अल्लाह उसमें असर डालता। ठीक है, तो उसको भी फिर जरिए को हासिल करना है और तवक्कल फिर अल्लाह पे ही रखना है। ठीक, प्रोटेक्ट होम फ्रॉम शैतान, एंड उसके बाद में जो है ना गम और दुख से भी इससे हिफाजत होती है।
تو اب کرنا کیا ہے، سن لیے، اچھا لگا، بہت خوشی ہوئی، اس کے بعد کیا کرنا ہے، گفٹ کو کھولنا ہے اور اپنی زندگی میں یوز کرنا ہے، رکھ کے فارورڈ کرنا نہیں ہے، اس کو ہم اپنی زندگی میں یوز کرنا ہے۔ تو آج سے اس گفٹ کو انریپ کریں، اسے کھولیں، اس کے بعد میں رات میں سونے سے پہلے سورہ ملک ماشاءاللہ پڑھ رہے ہوں گے آپ لوگ، یہ بھی ہم نے اپنے روٹین میں ایڈ کیا تھا، سورہ بقرہ کی آخری آیتوں کو بھی اپنے ہو گئی نماز؟ ڈالنا ہے، تاکہ ہم جو ہے نا بلائیات سے، مصیبت سے محفوظ رکھ سکے۔ اس کے بعد میں نیکسٹ جو گفٹ ہم نے ڈسکس کیا تھا وہ تھا نماز کا گفٹ۔ تو نماز میں کیسا ہوا تھا سب کو پتا ہے، لیکن جسٹ کیونکہ ہم یہ واقعہ پڑھ رہے ہیں تو جلدی سے اس کے گلانس میں دیکھ لیتے ہیں کہ ہاں، اور ایک بھی بات یاد رکھنا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا نہیں ہے، لیکن عرش کے نور کے پردے کے بیچ میں جو کلام ہوا تھا، جو بات چیت ہوئی ہوگی نا، کہ کریٹر کے درمیان میں، خالق کے درمیان میں اور ان کے محبوب یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان میں، تو وہ کیا ڈسکرپشن ہوا، کیا ڈسکشن ہوا، وہ تو نہیں بتایا گیا ہے، لیکن جو بات جو اہم تھی، جو یعنی ہم لوگوں کے لیے بتانے کے لیے جو ضروری سمجھی گئی تھی، جو تحفہ ہمارے لیے دیا گیا تھا، اس میں سے پھر یہ نماز کا تحفہ ہے۔ ٹھیک ہے، کچھ اور بھی باتیں ہوئی ہوں گی، کلام ہوا ہوگا، سبحان اللہ۔ تو اس میں محدث یہ بھی بتا رہے تھے کہ جس طریقے سے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کوہ طور پہ بلا کر اللہ تعالیٰ نے بات کی تھی، لیکن پورے کلام کا ڈسکرپشن قرآن میں نہیں ملتا، صرف یہ پتا چلتا ہے کہ 10 کمانڈمنٹس وہاں پر دیے گئے تھے۔ اسی طریقے سے یہ بھی باتیں یہ جو ہے نا غیب کے پردے میں بھی ہیں، اور اس پہ ہم کو ڈسکس بھی نہیں کرنا ہے، لیکن جو دیا گیا اسے لینا ہے۔ ٹھیک، اس کے بعد میں یہ 50 نمازیں جو ہے نا دی گئی تھی اسٹارٹنگ میں، پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آتے ہیں، تو پھر چھٹے آسمان پہ کون ملے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام فرماتے ہیں کہ میں بھی تم سے پہلے بڑی امت کو جو ہے نا سنبھال چکا ہوں، یا پھر میرے پاس میں بھی ان لوگوں کے ساتھ ڈیل کر چکا ہوں، لیکن مجھے اندازہ ہے کہ یہ امت جو ہے نا اس میں اتنا جو ہے نا نہیں کر سکتی، تم اس میں کچھ نہ کچھ تخفیف کراؤ، تخفیف کا سوال کیجیے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت جبرائیل امین کی طرف دیکھا، گویا ان سے مشورہ لے رہے ہیں، انہوں نے بھی اشارہ کیا کہ ہاں اگر آپ چاہیں تو اس کے بعد جبرائیل امین کے بعد میں ان سے اشارہ لینے کے بعد میں دونوں کا سجیشن لے کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لے جاتے ہیں، اور اس کے بعد میں تخفیف ہوتی چلی جاتی ہے۔ پہلے 5 نمازیں کٹ ہوتی ہے، یعنی 45 رہ جاتی ہیں، پھر 40، پھر اس طریقے سے 5 ہو کے 5 کا فگر آتا ہے۔ کچھ لوگ بولتے ہیں کہ 10 کی ریشو میں، یعنی پہلے 10 کٹی، پھر 10 کٹی، پھر اس کے بعد 5، اس طریقے سے۔ اللہ عالم جو بھی بات صحیح ہے، لیکن ہمارے کو جو نیٹ ریزلٹ ہے اس پہ فوکس کرنا ہے کہ 5 نمازوں کے پاس آنے کے بعد میں حضرت موسیٰ علیہ السلام بولتے ہیں کہ جا کر جو ہے نا گزارش کرو کہ تخفیف ہو جائے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اب مجھے اپنے رب سے شرم محسوس ہو رہی ہے، میں اسی پر راضی ہوں اور سر تسلیم خم کرتا ہوں۔ پھر جب آپ مزید کچھ دور تشریف لے گئے تو ندا آئی کہ میں نے اپنا فریضہ نافذ کر دیا ہے اور اپنے بندوں سے تخفیف کر دی ہے۔ اس کے بعد ابن قیوم نے اس بارے میں یعنی ذکر فرمایا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ جو بھی 50 نمازیں ادا کریں گے، 5 نمازیں ادا کریں گے، ان کو 50 نمازوں کا اجر ملے گا۔ سبحان اللہ۔ اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی بلیسنگز میں اور رحمت میں کمی نہیں ہے، بلکہ ہم تھوڑی بھی عبادت اخلاص کے ساتھ کر لیتے ہیں، 5 نمازیں پڑھ لیتے ہیں، تو قیامت کے دن اس کا کئی گنا اجر ملنے والا ہے۔ تو ایک ایگزامپل نماز کا بھی ہے، یعنی 5 نماز پڑھ رہے تو پھر ہم کو 50 نمازوں کا، سبحان اللہ، ہم اس کا فائدہ حاصل کرنے والے ہیں، یعنی 1 نماز میں 10 نمازوں کا یعنی اجر مل رہا۔ اگر ایک نماز ضائع ہو رہی تو کیا ہوتا ہوگا، سوچئے گا۔ بہرحال اللہ تعالیٰ نے یہ تحفہ دیا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ چاہتے تو یہ تحفہ زمین پر بھیج سکتے تھے، لیکن گھر بلا کر، دعوت ارینج کر اچھے سے مہمان نوازی کر کوئی تحفہ دینے کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ یوزلی ہم گفٹ بھیجوا دیتے ہیں کسی کے ہاتھ سے، رینڈملی ہم مل کر دے دیتے ہیں، کہیں بھی مل گئے تو بھی دے دیتے ہیں، لیکن کب کچھ اسپیشل چیزیں ہوتے ہیں جو ہم مل کر یعنی بلا کر ایک دعوت کے طور پر کر دیتے ہیں۔ تو نماز ویسا تحفہ ہے، اور
जो है ना वो आयतें भी वैसा ही तोहफा है जिसको अल्लाह सुब्हाना ताला ने इतना इतनी अहमियत जानी कि उसको यानी नमाज के तोहफे को देने के लिए खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आसमान में बुलाकर ये तोहफा दिया गया है। तो नमाज की बहुत ज्यादा अहमियत है और नमाज को जो है ना कब्र के बाद यानी हशर में भी जो पहला सवाल किया जाएगा वो नमाज के ताल्लुक से ही किया जाएगा। जिसकी नमाज सही रहती है फिर वो उसकी जो है ना आगे के क्वेश्चन पेपर भी आसान है, आगे का मरहला भी आसान है, लेकिन जिसकी नमाज का पर्चा डगमगाता है फिर वो उसका आगे का भी डाउटफुल है। करना क्या है, लेसन क्या मिला कि इतनी प्यारी चीज है। और उससे पहले क्या था, नमाज 2-2 रकातों में फर्ज थी, यानी सुबह 2 रकात शाम 2 रकात, ये 5 नमाजों की फर्जियत से पहले की बात है। और उसमें मूसा अलैहिस्सलाम की उम्मत में भी यही वाकया मिलता है। लेकिन मैं और आप जो है ना कम जिंदगी लेकर आए, कम वक्फा लेकर आए, लेकिन अजर की जो है ना गिनती ज्यादा है। तो तेजी के साथ ग्रैब करते जाना है इन अपॉर्चुनिटीज को और ज्यादा से ज्यादा नेकियां करना है। अपनी नमाज को अपनी दांतों से थाम लेना है, कुछ भी हो जाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आखिरी लम्हात में देखिए, हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के आखिरी लम्हात में देखिए कि यानी शहादत नसीब हो रही उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को, नमाज हो गई क्या, जैसे ही होश आता है ब्लीडिंग जारी है, कलीजा बाहर निकला हुआ है, एंड व्हाट ही इज आस्किंग कि नमाज हो गई क्या, सुभान अल्लाह। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आखिरी लम्हात में भी वही अल्फाज थे कि नमाज को थाम के रखो। बहुत सारी 2-3 नसीहत थे, उसमें से एक ये नसीहत थी कि अपनी नमाज को जो है ना होल्ड करके रखो। तो बहरहाल जो ये बहुत अहमियत वाली बात है, तो इंशाल्लाह रमजान आ रहा है, अपने आप को रिफ्रेश करना है, वर्कशॉप का प्लान कर रहे हैं, अगर वक्त और सेहत और चीजें इजाजत दे तो जरूर वर्कशॉप करेंगे, या फिर हम जो है ना चीजें मवाद इंशाल्लाह शेयर कर देंगे, लिंक्स वगैरह आप लोग इसे जरूर करिए। एक रेनिवेशन के तौर पर फंक्शन आने से पहले हम लोग जब घर को सजाते हैं, फेशियल करवा देते हैं, ठीक, तो उसी तरीके से रमजान आने से पहले हम लोग अपनी कुरान को दुरुस्त कर लें, अपनी नमाजों को दुरुस्त कर लें, अपने घर को सेट कर लें, ठीक, तैयारी कर लीजिए कि अल्लाह ताला हम सबको बल्लिगनी रमजान, हम सबको जो है ना रमजान तक जरूर पहुंचा, और कई रमजान हमारी जिंदगी में आए और हमारी नमाजें भी दुरुस्त हो जाए। तो आज का यहाँ तक था कि अल्लाह सुब्हाना ताला ने इन चीजों को नवाजा है, इन चीजों को आसमान पे बुलाकर अल्लाह ताला ने तोहफे में दिए थे। उसके बाद में हम कुछ चीजें ये देखते हैं कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन चीजों को वहां पर ऊपर थे तो अल्लाह ताला ने जन्नत की भी सैर करवाई थी और दोज़ख की भी सैर करवाई थी। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत सारी चीजें जो देखी थी उसका इंशाल्लाह मैं डिस्क्रिप्शन नेक्स्ट क्लास में डिटेल में पेश करने वाली हूँ, लेकिन कुछ चीजें जो आज हम डिस्कस कर सकते हैं वो ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब वापस आते हैं ऊपर से आसमानों से, जब अच्छा ये जो चीजें हैं मैं थोड़ा सा जन्नत का डिस्क्रिप्शन दे देती हूँ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नत की 4 नहरें देखी थी, 2 ज़ाहिरी थी और 2 बातिनी थी। ज़ाहिरी नहरों में यानी जो दिखाई देने वाली नहरें थी उसमें नील और फरात थी और इसमें जो है ना एटम मौजूद था, लेकिन जो बातिनी जो 2 नहरें थी उसमें जो है ना रिसालत की शादाब वादियों की अपना वतन बनाए हुए थे, यानी वहां पर नील और फरात देखने के अलावा और 2 नदियों का यानी जन्नत की नदियों का जिक्र हमको मिलता है। उसके अलावा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मैंने वहां पर यतीमों का माल खाने वाले जालिम को देखा, इनके होंठ ऊंट के होठों की तरह थे और वो अपने मुंह में पत्थर के टुकड़ों जैसा अंगारे ठोस रहे थे, जो दूसरे जानिब इनके यानी नीचे की तरफ से जिस्म के निचले हिस्से से निकल रहे थे। तो ये यतीम का माल खाने वालों की जो वईद है वहां पर दिखाई गई है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहां पर उन लोगों को देखा था। उसके बाद में सेकंड चीज जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाई है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूदखोरों को भी देखा, इनके पेट इतने बड़े बड़े थे कि वो अपनी जगह से इधर उधर नहीं हो सकते थे, और जब आल इमरान को आग पेश करने के लिए ले जाया जाता तो उनके पास से गुजरते वक्त उन्हें रोनते हुए जाते थे। यानी सूदखोरों का पेट जो गैर क्या बोलेंगे हराम तरीके से, सूद के तरीकों से जो माल अपने पेटों में भरते हैं, जाहिरी तौर पर क्या होता है क्रेडिट कार्ड्स के जरिए से बहुत बड़ी रकम हमारे को अकाउंट में आ जाती है, हम उसे इन्वेस्ट करते हैं
اس کے بعد اس کا ڈیو پے کرنے لگتے ہیں. لیکن سود لینے والا اور سود لینے اور دینے والا دونوں بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ کے نزدیک اتنے ہی بڑے. ہم لے رہے ہیں کیا؟ ہم تو دے رہے ہیں. شیطان کیا کرتا؟ گناہوں کو ہلکا کر کے دکھاتا، رائٹ؟ تو وہ سود خوروں کا، اور جو قرآن میں جو اس کا بیان ہے سورہ بقرہ میں، اس میں اللہ تعالیٰ نے کلیئرلی مینشن کیا ہے کہ جو سود لیتا ہے وہ اللہ کے ساتھ جنگ کرتا ہے. ٹھیک، تو اللہ تعالیٰ نے پورے گناہوں کے چیزوں تو نہیں بتایا، کچھ مین آئٹمس جو ہے نا بلا کر ڈسکلوز کیے تھے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے، تاکہ نبی جائیں اور ان لوگوں کو جو ان لوگوں کے اس طرح کے گناہوں میں ملوث ہیں انہیں بتا دیا جائے، انہیں آگاہ کر دیا جائے، پورشن لیک کر دیا جائے، تاکہ ایگزامز کے لیے اچھی سے تیاری ہو. اس اسٹوڈنٹ کو میں اور آپ کیا بولیں گے کہ جسے ایگزام پیپر بتایا گیا ہے یہ نہیں کرنا ہے، اسکریبل نہیں کرنا ہے، پیپر کو صاف رکھنا ہے، لیکن وہ جو ہے نا کلر پینسل سے اپنے پیپر پہ اسکریچ کرتا رہتا ہے جسٹ بیکاز اس کو مزہ آ رہا ہے اور اچھا لگ رہا ہے. ٹھیک، تو اسی طریقے سے ہم کئی گناہ جو ہے نا صرف اور صرف یاد رکھیے اللہ تعالیٰ نے ہماری روزی کا جو ہے نا یہ لیا ہے، ذمہ لیا ہے. کوئی بھی بھوکا نہیں مرے گا. آج تک جو ہے نا اس طریقے سے سود چھوڑ کر صرف حلال پر اگر ہم توکل کریں گے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں بھوکا اور لنگا نہیں رکھے گا، کیونکہ اللہ نے ہمارے رزق کی ذمہ داری لی ہے. تو ان چیزوں کو پڑھنے کے بعد میں تھوڑا سا ہم پونڈر کریں اپنی زندگیوں میں. اسپیشلی رمضان آنا شروع ہوتا ہے تو ایک جوش، ایک خروش پیدا ہوتا ہے کہ ہم جو ہے نا تھوڑا سا اپنے اندر چینجز لائیں. تو اس رمضان کے آنے سے پہلے تھوڑا اپنے اوپر تفکر کریں کہ کس لحاظ تک ہم ان سودوں میں کہیں نہ کہیں اگر ملوث ہیں. چھوٹی چھوٹی چیزوں میں چھوٹی چھوٹی چیزوں میں ہم پھنستے جاتے ہیں. شیطان کے ٹریپس میں اتنے کلرفل پیپر پیمپلیٹس میں ہمارے سامنے پیش کیے جاتے ہیں کہ نام اتنا پیارا انٹرسٹ رکھا جاتا ہے یا پھر بینیفٹس رکھا جاتا ہے. تو ہم نام بدلنے سے جو ہے نا، اگر اس کو علماء جو الفاظ میں بولتے ہیں، میں اگر آپ کے سامنے وہ الفاظ پیش کروں تو کراہت ہم محسوس کریں گے کہ اگر جسم کی گندگی کو اگر اچھے سے پیالے میں ڈال کر اگر پیش کیا جائے تو کیا اسے کھانا پسند کریں گے؟ کیا وہ آئس کریم بن جائے گا؟ نعوذ باللہ. اسی طریقے سے یہ سود اور یہ حرام مال اور یتیموں کا مال اسی طریقے سے کراہت والا ہے. پلیز ایکسکیوز کہ ان چیزوں کی کراہت سمجھانے کے لیے اس طریقے کے، کیونکہ یہ بہت خوبصورت انداز میں کلرفل اور بیوٹیفل نیمز کے ساتھ ہمارے سامنے پیش کیے جا رہے ہیں. شیطان کی یہ ٹریپس ہیں اور آسانی کے ساتھ جو بھی مال ملتا ہے وہ پھر جو ہے نا ہمارے لیے مشکل کا سبب بن سکتا ہے. کیونکہ پرسوں کی تفسیر کی کلاس میں بھی ہم لوگ یہ پڑھ چکے ہیں کہ جو زندہ یعنی لڑکی کو جو یعنی بچے کو جو نومولود بچے کو تدفین کیا جاتا ہے قیامت کے دن، وہ اٹھ کر پوچھے گا. تو یتیم کے کوئی بھی پوچھنے والے نہیں رہتے، لیکن ان کا کفالت کون کر رہا ہے؟ ان کا پوچھنے والا کون ہے؟ اگر الغرض ہم کسی کو نہیں دیکھ پا رہے ہیں کہ اس کا سپرد ہے کوئی ہے، اس کی انسلٹ کیے جا رہے ہیں، اسے سپریس کیے جا رہے ہیں، یا پھر اس کا حق جو بھی نکلتا ہے اسے ہم دباتے جا رہے ہیں، تو پھر یاد رکھیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ہاتھ ان کے اوپر رہتا ہے. پھر اس کا ظلم اور اس کا بدلہ اللہ لینے والا ہے. ہم جس کے پیرنٹس ہیں اس کے ساتھ ہم نرمی سے بات کرتے ہیں، اس کے ساتھ شفقت سے بات کرتے ہیں، کیونکہ ہم کو ریسپانس میں ان کے پیرنٹس کا پیار، ان کے پیرنٹس کی ریسپیکٹ ملتی ہے، ان کے پیرنٹس کے بھی تحفے، ریٹرن گفٹس ملنے کی امیدیں رہتے ہیں. ان لوگوں کے ساتھ کیوں ہمارا معاملہ ایسا رہتا ہے؟ کیونکہ ان کے پاس سے کوئی ریٹرن جواب ملنے کی امید نہیں ہوتی ہے. لیکن یاد رکھیے کہ ان لوگوں کے ساتھ صلح کرنا، کمزوروں کے ساتھ معاملہ کرنا، اللہ ہم پر مہربان ہوگا، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کے اوپر نگران ہوتے ہیں. سبحان اللہ. بہرحال یہ دونوں چیزیں بتائی گئی تھی. اور تھرڈ گناہ کا جو ڈسکس یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مشاہدہ کرایا گیا تھا وہ تھا زناکاروں کے بارے میں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے زناکاروں کو بھی دیکھا، ان کے سامنے تازہ اور فربا گوشت رکھا گیا تھا، اور اسی کے پہلو میں سڑا ہوا اور چترا ہوا یعنی سڑا ہوا ایک دم سمجھ رہے نا فرمنٹیڈ گوشت رکھا گیا تھا. وہ لوگ تازہ گوشت کو چھوڑ کر سڑا ہوا چترا ہوا گوشت کھا رہے تھے. اس کا مطلب کیا ہوا؟ زنا کا پہلے ورڈ کیا یوز ہوا؟ زنا. اس کے بعد میں دو ایگزامپلس دیے گئے، ایک ساتھ فریش گوشت ہے، ایک سڑا ہوا گوشت ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ لوگ جو حلال طریقے سے اپنی خواہشوں کو پوری کر سکتے ہیں لیکن حرام طریقوں کو اختیار کرتے ہیں، کیونکہ حرام میں پھر اٹریکشن شیطان ڈال دیتا ہے. وہ
وہ ساری چیزوں کی ڈیٹیل انشاءاللہ ہم پھر بعد میں پڑھیں گے. بہرحال وہ جو حلال طریقوں کو چھوڑ کر حرام طریقوں سے، اور اس میں کہیں نہ کہیں پھر ہم پیرنٹس انوالو ہوتے ہیں. اگر بچوں کی وقت پر شادی نہ کرا دی جاتی ہے، بچے ہو یا بچیاں ہو، اگر ان پر وقت پر شادی نہیں کرا دی جاتی ہے، اور اگر وہ کسی گناہ میں ملوث ہوتے ہیں، یہ میں نہیں کہہ رہی ہوں، آپ حدیث کی کتابیں اٹھا کر پڑھ لیجئے کہ اس گناہ میں ان بچوں کے ساتھ ماں باپ کو اور ذمہ داران کو جو ہے نا اس کا جواب دہ ہونا ہے. تو کیا ان زانیوں کو جب گناہ کا جو دیا جا رہا ہوگا، اطراف میں کہیں اس کے ذمہ دار بھی کھڑے ہوں گے. ٹھیک، تو اپنے آپ کو ٹٹولنا ہے کہ اگر عمریں ہو چکی ہیں اور چیزیں ہیں تو پھر فوراً سے بیشتر جو ہے نا دعائیں کریں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ، اور کوششیں کر کے ان کے لیے بہترین جو ہے نا نیک اور صالح، آئیڈیالزم میں گئے بغیر، پھنسے بغیر دنیا کے ٹریپ میں نیک اور صالح جوڑے تلاش کرنے کی کوشش کریں، اور حلال اور سادہ طریقے سے جلد بچے اور بچیوں کے گھر کو ان کو سپرد کر دینا ہے. جب حلال طریقے سے چیزیں نہیں ملتی ہے، ہم اپنے بچوں کو بہت نیک اور پارسا سمجھتے ہیں. ہم گمان بھی نہیں کر سکتے، لیکن شیطان برا ہے. انسان، ہمارے بچے برے نہیں ہوتے، نہ ہم برے ہوتے ہیں، لیکن شیطان برا ہوتا ہے، شیطان کا ٹریپ برا ہوتا ہے جو ہے نا. وہ نبیوں کو بھی بہکائے ہیں اور صحابہ کی زندگیوں میں بھی ان کا رول دیکھ سکتے ہیں. تو پھر میں اور آپ اور ہمارے بچے تو معصوم انسان ہیں. ہم یہ ظلم اپنے اوپر اور اپنی اولادوں پہ نہ کریں، انہیں زنا سے بچائیں. حدیث میں آتا ہے کہ زنا کو مشکل کرو اور نکاح کو آسان کرو. ٹھیک ہے، تو انشاءاللہ ان چیزوں کو ہم اپنی زندگی میں اپنائیں گے، اور زنا کو جتنا حد الامکان کوشش کریں، کیونکہ جب وقت پر وہ چیز پرووائڈ کی جاتی ہے تو آٹومیٹیکلی بچے اس طرف جانے سے رک جاتے ہیں. اور ایک بار ایڈکشن ہو جاتا ہے تو نیچے کے پیروں اوپر کر لیے تو بھی پھر وہ ایڈکشن سے نکال کو لانا بہت مشکل ہو جاتا ہے. آگے جو چیز کا مشاہدہ کرا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان عورتوں کو دیکھا جو اپنے شوہروں پر دوسرے اولاد کو داخل کرتی ہیں، یعنی دوسروں سے زنا کے ذریعے سے حاملہ ہوتی ہیں، لیکن لا علمی کی وجہ سے بچے کو اپنے شوہر کی طرف منسوب کرتے ہیں. انہوں نے دیکھا کہ ان کے سینوں میں بڑے بڑے ٹیڑے یعنی بڑے بڑے جو ہے نا ان کے یعنی چیسٹ کے اوپر بڑے بڑے ٹیڑھے کانٹے چبھا کر انہیں آسمان اور زمین کے درمیان لٹکایا گیا. آپ نے آتے جاتے ہوئے اہل مکہ کا ایک قافلہ بھی دیکھا. پھر واپس آنے کا ذکر یہاں سے شروع ہو رہا ہے. میں یہاں پر سٹاپ کرتی ہوں کہ یہ ساری چیزیں جو ہے نا یعنی حرام کی جو اولاد ہے، آپ دیکھیے اس میں بھی اگر آپ دیکھیے ڈیورس کے معاملے میں ہو یا طلاق کے معاملے میں ہو، یا جس کا شوہر کا انتقال ہو جاتا ہے تو اس کی عدت کا جو معاملہ ہے، 3 مہینے 3 مہینے 10 دن 4 مہینے 10 دن، اس طریقے کے جو عدت کے جو شمار کیے گئے ہیں، اس سے اسلام کی خوبصورتی کا اندازہ ہوتا ہے کہ اسلام جو ہے نا نسل میں خالص یعنی اس طریقے سے منگلنگ اپ نہیں ایکسپٹینس ہوتا ہے کہ جس کا نسل ہو اسی کی طرف منسوب کیا جائے، جس کی اولاد ہو اسی کی طرف منسوب کیا جانا، یہ اس باپ کا اور اس شوہر کا حق بنتا ہے. تو اسی لیے وہ یہ وقفہ رکھا گیا ہے کہ 3 مہینے میں اگر کوئی پریگننسی اکر ہوئی ہے تو وہ 3 مہینے طلاق کے بعد میں نکل کر آتا ہے، ڈائگنوس ہو جاتا ہے. ویئر آفٹر شوہر کے ڈیتھ کے بعد میں بھی یہ جو 4 مہینے کا وقفہ ہے وہ تاکہ وہ جو شوہر کا اولاد اگر ہے تو پھر وہ وہاں پر اس کو پہچانا جاتا ہے، اور پھر 9 مہینے تک پھر وہ دوسری شادی کے لیے پھر وہ تیار نہیں ہوتی جب تک کہ وہ ڈیلیور کر دے. تو سبحان اللہ، اس میں پتہ چلتا ہے کہ نسل کی جو پیورٹی ہے اسلام کا رکن ہے. اسلام پیور ہے اور پیورٹی کو پسند کرتا ہے. کوئی منگلنگ اب اس میں اجازت نہیں ہے. تو آگے کا واقعہ اور آگے لیسنز میں جو انشاءاللہ اگلی کلاس میں ڈسکس کریں گے، اور اس کے بعد بیت عقبہ اول اور جو ہے نا عقبہ ثانی کا بھی انشاءاللہ ہم اس کے ساتھ ساتھ کور کرتے ہیں. کیونکہ وقت ہو چکا ہے، میں یہاں پر سٹاپ کرتی ہوں. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کی نمازوں کو درست فرمائے. یتیموں کا مال کھانے سے اور حرام طریقے سے مال کھانے سے اللہ تعالیٰ ہم سب کو محفوظ رکھے، اور سود خوری اور زنا جیسے ملوث جو ہے نا بچوں بچیوں کو اور تمام جوانوں کو اور ہر چیز کے شر سے اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کو محفوظ رکھے، اور ہم سب کے نامۂ اعمال کو خالص رکھے. ہماری آنکھوں کو، ہمارے کانوں کو، ہمارے ہاتھوں کو اور ہماری نسلوں کو اللہ سبحانہ تعالیٰ ان تمام گناہوں سے جو ذکر کیے گئے ہیں اور جو ہم نہیں جانتے اور ہم جانتے ہیں، اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس چیزوں سے محفوظ رکھے اور ہم سب کو اپنے امان میں رکھے. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کو نمازوں کی حفاظت کرنے والا بنائے، اور ہمارے نماز کا پرچہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے حکم سے کلیئر کرے، اور ہم سب کو جنت کے پروانے نصیب ہو. تو انشاءاللہ ہم یہاں پر رکتے ہیں. انشاءاللہ سورہ تکویر کے لیے ہم پھر ٹیوزڈے کے دن ملتے ہیں، اور جس میں ہمارا توحید کا بھی چیپٹر
ساتھ ساتھ میں ہم سیکھ رہے ہیں. جزاک اللہ خیرن کثیرا. سبحانک اللہم بحمدک سبحانک اللہم بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. اسال الله العظيم رب العرش العظيم ان يشفيك يا حي يا قيوم برحمتك استغيث واصلح لي شاني كله ولا تكلني الى نفس طرفة عين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم لا سهلا الا ما جعلته سهلا وانت تجعل الحزن اذا شئت سهلا. ربنا تقبل دعاء. ربنا تقبل دعاء. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.